بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عابد رضا چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک فرمان بتاؤں گا۔ اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس ویڈیو کو آپ نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے۔ تو شروع کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت ابو اسحاق رحمہ اللہ کہتے ہیں، ایک آدمی نے حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا، نعوذ باللہ من ذالک، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آگ میں ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، تمہیں اس کا کہاں سے پتہ چلا؟ اس آدمی نے کہا، کیونکہ انہوں نے بہت سے نیک کام کیے ہیں۔ حضرت علی نے اس سے پوچھا، تمہارا کیا خیال ہے، اگر تمہاری کوئی بیٹی ہو تو کیا تم اس کی شادی بغیر مشورے کے کر دو گے؟ اس نے کہا، نہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اپنی دو بیٹیوں کی شادی کے بارے میں جو رائے تھی، کیا اس سے بہتر کوئی رائے ہو سکتی ہے؟ ذرا مجھے یہ بتاؤ کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب کسی کام کا ارادہ فرماتے تھے، اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ سے استغارہ کرتے تھے یا نہیں؟ اس نے کہا، کیوں نہیں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم استغارہ کرتے تھے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے استغارے کرنے پر اللہ تعالیٰ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے خیر اور بہتر صورت کا انتخاب کرتے تھے یا نہیں؟ اس نے کہا، کرتے تھے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اچھا یہ بتاؤ کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عثمان سے اپنی دو بیٹیوں کی جو شادی کی تھی، اس میں بھی اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے خیر کا انتخاب کیا تھا یا نہیں؟ میں نے تمہاری گردن اڑانے کے بارے میں غور کیا تھا، لیکن ابھی اللہ کو یہ منظور نہیں تھا۔ غور سے سنو، اگر تم اس کے علاوہ کچھ کہو گے تو میں تمہاری گردن اڑا دوں گا۔ یہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان ہے۔ کتاب کا حوالہ یہ نیچے موجود ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اس ویڈیو کو بھی آپ دوستوں نے آگے زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔